بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عرض پاک وطن پاکستان، میرا اور آپ کا پاکستان، یہ پاکستان کلمہ طیبہ کی جگیر، یہ پاکستان سورت رحمان کی تفسیر، یہ پاکستان لاکھوں ماؤں بہنوں کی تفسیر، یہ پاکستان قائد اور اقبال کی تعبیر، یہ پاکستان امت مسلمہ کی تقدیر. آپ سب کو جشن آزادی مبارک ہو. پاکستان ہمارا پیارا ملک ہے، اس کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں، اس لیے اس کے اہم دن ہم بڑی خوشی سے مناتے ہیں. ان دنوں میں یوم آزادی اہم ترین دن ہے. پاکستان بننے سے پہلے پورے برصغیر پر تقریباً 100 سال تک انگریزوں کا قبضہ رہا. انگریزوں کے قبضے سے پہلے برصغیر میں مسلمانوں کی حکومت تھی. انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے لیے مسلمان مسلسل کوشش کرتے رہے. اللہ تعالیٰ محنت کا پھل ضرور دیتا ہے، یہی وجہ ہے کہ بہت سی قربانیاں دینے کے بعد آخر کار 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا. اس دن برصغیر کے مسلمان انگریزوں کی غلامی سے آزاد ہو گئے اور اپنا الگ ملک بنانے میں کامیاب ہو گئے. یہ ملک ہم نے اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کرنے کے لیے حاصل کیا ہے. اسی کامیابی کی خوشی میں ہم ہر سال 14 اگست کو تمام دن خاص تقریبات منعقد کرتے ہیں، ان بزرگوں کی کوششوں کو یاد کو تازہ کرتے ہیں اور تقریریں کرتے ہیں جنہوں نے عظیم قربانیاں دے کر ہمارے لیے یہ وطن بنایا. ان تقریروں میں اس بات پر خاص زور دیا جاتا ہے کہ ہم ان قربانیوں کو ضائع نہ ہونے دیں، ملک کے چپے چپے کی حفاظت کریں. یوم آزادی کی خوشی میں ہر سال عام تعطیل ہوتی ہے، البتہ اسکول اور کالج صبح کچھ دیر کے لیے کھلے رہتے ہیں. اسکولوں اور کالجوں کے طالب علم خاص قومی پروگرام بناتے ہیں، وطن کی محبت کے نغمے گاتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں. یوم آزادی کے موقع پر سارے ملک کے شہروں اور قصبوں پر چراغاں ہوتا ہے، لوگ جوں در جوں گھروں سے باہر آتے ہیں، سرکاری اور نجی عمارتوں پر قومی پرچم لہرایا جاتا ہے. کراچی میں لوگ بانی پاکستان قائد اعظم کے مزار پر جاتے ہیں اور قرآن خوانی اور فاتحہ خوانی کرتے ہیں، پھولوں کی چادریں چڑھاتے ہیں. مزار کی حفاظت کے لیے ایک فوجی دستہ ہمیشہ مزار پر موجود رہتا ہے. اس روز محافظ دستہ بھی تبدیل کر دیا جاتا ہے. مساجد میں ملک و قوم اور تمام مسلم امہ کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی جاتی ہے. آزادی کے اس موقع پر دوسرے ممالک کے سربان صدر پاکستان کو مبارکباد کا پیغام بھیجتے ہیں. یوم آزادی اور دیگر ایام پاکستان کی آزادی اور سالمیت اور استحکام کی دعا کی جاتی ہے. ہم اس عہد کو دہراتے ہیں، وطن عزیز کی خاطر تن من تن سب کچھ قربان کر دیں گے اور اس کے نام روشن کریں گے، اسی کی ترقی کے لیے ہمیشہ صدقے دل سے کوشش کریں گے. وطن پیارا وطن، قربان سب کچھ میرا تیرے لیے پیارا وطن، میرا وطن پیارا وطن، آنکھوں کا ہے تارا وطن، اپنا وطن پیارا وطن، ایسا وطن ہوگا کہاں، گلزار ہے اپنا وطن، سمٹا ہے جہاں حسن جہاں، قربان ہے جانے گلزار تو میری شان ہے لگن، میرا وطن پیارا وطن، آنکھوں کا ہے تارا وطن، کشمیر ہے عرض وطن، پنجاب ہے حسن جہاں، بولان بھی مہران بھی خیبر بھی دل کا بیان، میرا وطن پیارا وطن، قربان ہے سب کچھ تیرے لیے پیارا وطن، مٹی تیری امبر ہے، تیری فضا مشک ارم، اقبال کا ہے خواب تو، قائد کا ہے عزم، کرم تجھ سے ہے میرا عزم، تو ہے میرا رشک زمن، میرا وطن پیارا وطن، آنکھوں کا تارا وطن، قربان ہے سب کچھ تیرے لیے میرا پیارا وطن، موسم تیرا دلکش رہے، گلشن تیرا مہکا رہے، آنکھوں میں بستا رہے، دریا تیرا بہتا رہے، دل ہے یہ دعا نیم، نام پیارا وطن میرا وطن، عرض وطن شاداب ہو پرچم سلامت رہے، پھلتا پھولتا رہے تیرا چمن، دشمن کرے لاکھ جتن، میرا وطن پیارا وطن، آنکھوں کا تارا وطن، قربان ہے سب کچھ تیرے لیے پیارا وطن، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.